अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जो हम आपको एक मोरल स्टोरी सुनाएंगे वो उर्दू के बहुत मशहूर और बड़े ड्रामा निगार हैं मिर्ज़ा अदीब। मिर्ज़ा अदीब का शुमार उर्दू के बहुत बड़े ड्रामा निगारों में होता है। उन्होंने बच्चों के लिए नहायत ही दिलचस्प और पुरतासीर कहानियाँ लिखी हैं। ऐसी ही आज एक अच्छी कहानी आज हम आपके लिए पेश करेंगे। तो चलिए आइए बग़ैर टाइम ज़ाया किए कहानी का आगाज़ करते हैं। कहानी का नाम है रोशनी ही रोशनी, जो कि एक ड्रामाई शक्ल में है। तो चलिए आइए कहानी सुनते हैं। शहर के जनूबी हिस्से में एक गुंजान गली के अंदर अक्सर मकानों की बत्तियां बुझ चुकी थीं। बत्तियां यानी कि लाइटें। इनमें रहने वाले सो रहे थे, मगर चंद मकान ऐसे भी थे जिनके रोशनदानों और खिड़कियों से रोशनी निकल रही थी। इस रोशनी से मालूम होता था कि इन मकानों के वासी अभी किसी न किसी वजह से जाग रहे हैं। इन्हीं में एक छोटा सा मकान भी था जो कि गली की एक रो के आखिर में वाक़ था और जिसमें दरवाजे से लटकी हुई एक पुरानी लालटेन जल रही थी। इसी लालटेन के नीचे एक औरत जिसका नाम हाजरा था मशीन से कोई कपड़ा सी रही थी। हाजरा अपने काम में 2 घंटे से मसरूफ़ थी। थक कर निढाल हो रही थी। इसकी आंखें नींद से बार बार बंद हो रही थीं, मगर जैसे ही इसे अपने शौहर अफजाल का ख्याल आता था नींद उड़ जाती थी और उसका हाथ मशीन की हत्ती पर तेज़ी से हरकत करने लगता था। हाजरा ने अपने तीनों बच्चों को जो कुछ घर में मैसर था खिलाकर सुला दिया था और वो गहरी नींद सो रहे थे। अफजाल आमतौर पर रात को देर से ही घर आता था, मगर ज़्यादा से ज़्यादा 11 बजे तक पहुंच जाता था। मगर अब तो 12:30 हो चुके थे और अभी तक दरवाजे पर दस्तक नहीं हुई थी। और हाजरा की हालत ये थी कि हर 15-20 मिनट बाद इसकी नज़र दरवाजे पर जाकर पड़ती थी और एक बार तो वो उठकर दरवाजे पर भी जा पहुंची थी कि शायद अफजाल दरवाज़ा खटखटा रहा है, लेकिन ये इसका महज वहम था। अफजाल और इसका एक साथी अहमद शाह मल कपड़े की एक दुकान चलाते थे और वो दोनों मिलकर काम किया करते थे। दुकान भी शुरू में खूब चलती थी, लेकिन कुछ अरसे बाद इसकी पहली सी रौनक ना रही और फिर तो ये हुआ कि रोज़ बरोज़ घाटा बढ़ता गया। कुछ मुद्दत बाद कपड़े के बड़े बड़े ताजिरों से अफजाल और अहमद शाह उधार पर माल लेकर आते थे, मगर आखिर कब तक ये सिलसिला चल सकता था? उन्होंने भी हाथ खींच लिया। अब तो अफजाल और अहमद शाह की हालत और दिगर हो गई और कपड़े से दुकान खाली हो गई और दुकान जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कपड़ों से खाली होती जा रही थी। जिस बाज़ार में इनकी दुकान वाक़ थी वहाँ कपड़ों की 3 नई दुकानें और खुल गई थीं। कारोबार चलाने के लिए नए से नए सामान की ज़रूरत होती है। अफजाल और अहमद शाह के लिए ये सिलसिला जारी रखना मुमकिन नहीं रहा था और नतीजा ये हुआ कि दुकान के पुराने ग्राहक नई दुकानों की जानिब रुख करने लगे और वो दोनों बेचारे बेकार बैठे रहते थे। कुछ मुद्दत के बाद तो उन्होंने मजबूर होकर दुकान औने पौने दामों बेच दी और आधी आधी रकम ले ली। अहमद शाह तो अपने एक दूर पार के रिश्तेदार के यहाँ रावलपिंडी चला गया और अफजाल वहीं एक दुकानदार के यहाँ हिसाब किताब रखने के लिए उसकी दुकान पर मुलाजिम हो गया। दुकान पर बेचने के बाद जो रकम अफजाल को मिलती थी वो दुकान बेचने के बाद अफजाल को जो रकम मिली थी वो 6-7 महीने बाद ही ख़त्म हो गई थी और जहाँ काम करता था वहाँ तनख्वाह इतनी कम मिलती थी कि मुश्किल से घर के अखराजात पूरे होते थे। हाजरा अपने शौहर अपने और बच्चों के कपड़े भी खुद ही सीने लगी, बल्कि महल्ले के बाज़ अमीर औरतों के लिबास भी सीने के लिए घर ले आती थी। अफजाल ने तो कभी किस्मत का गिला नहीं किया था, मगर हाजरा अक्सर गैर मुतमईन दिखाई देती थी। 1 बजे दरवाजे पर दस्तक के बाद अफजाल की आवाज़ आई, हाजरा दरवाज़ा खोलो। हाजरा ने जल्दी से उठकर दरवाज़ा खोल दिया। हाय अल्लाह, आज क्या हुआ इतनी देर? बस देर हो गई, बच्चे सो गए हैं। 10 बजे तक तुम्हारा इंतज़ार करते रहे, खाना दूँ? नहीं, अफजाल ने इसे बैठने के लिए कहा और ख़ुद भी अपनी चारपाई पर बैठ गया। सेठ असगर ने बुलाया था। हाजरा के चेहरे पर थोड़ी सी रौनक आ गई। सेठ असगर मार्केट का बहुत बड़ा व्यापारी था और वो रोज़ाना लाखों का व्यापार किया करता था। हाजरा ने जब ये सुना कि सेठ ने इसके शौहर को बुलाया था तो वो किसी खुशखबरी का इंतज़ार करने लगी। अफजाल खामोश था। तुम बताओ ना, तो क्या हुआ? हाजरा को इस वक्त अफजाल की खामोशी बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी।
تمہیں خبر ہے سیٹھ صاحب ہر سال کافی بڑی رقم کسی ضرورت مند کو دے دیتے ہیں۔ ہاں جانتی ہوں، حاجرہ خوشخبری سننے کے لیے بے تاب تھی۔ افضال کہنے لگا، سیٹھ صاحب بولے کہ میں ساری زندگی گھر سے باہر نہیں نکلا ہوں، اب چاہتا ہوں کہ کچھ مہینے امریکہ میں اپنے بچوں کے ساتھ گزاروں، اپنی بیوی اور چھوٹے بچوں کے ساتھ جی بھر کر یورپ کی سیر کروں اور 1 سال بعد واپس آؤں گا۔ حاجرہ کے چہرے کا رنگ بتا رہا تھا اور کہ اس کی بے قراری بڑھتی چلی جا رہی ہے، تاہم وہ خاموش رہی اور افضال نے اپنی بات جاری رکھی۔ سیٹھ صاحب مجھے خوب جانتے ہیں، ان سے میں کئی بار مل چکا ہوں، بولے کہ میں جانتا ہوں کہ تم امداد کے مستحق ہو، اس لفافے میں رقم ہے، لے لو۔ حاجرہ کی باتیں کھل گئیں، اس کے سارے چہرے پر تازگی آ گئی۔ کہاں ہے لفافہ؟ حاجرہ یہ فقرہ کہتے ہوئے اس تھیلے کو دیکھنے لگی جو کہ اس کا شوہر باہر جاتے ہوئے اپنے ہاتھ میں رکھتا تھا۔ بات تو سنو، افضال نے ذرا غصے سے کہا۔ حاجرہ نے برا مانا مگر خاموش رہی۔ افضال نے حاجرہ سے نظریں ہٹاتے ہوئے کہا، میں نے پوچھا سیٹھ صاحب، آپ رقم دینے سے پہلے پوری طرح تسلی کر لیتے ہیں کہ جس شخص کی امداد کرنا چاہتے ہیں وہ سب سے زیادہ مستحق ہے، کیا اس مرتبہ بھی آپ نے ایسا ہی کیا ہے؟ حاجرہ کا چہرہ کس قدر پھیکا پڑ گیا۔ سیٹھ صاحب نے جواب میں کہا، میری نظروں میں تم مستحق ہو، مگر سیٹھ صاحب میں سب سے زیادہ نہیں ہوں۔ آپ نے مارکیٹ میں عبدالکریم کو دیکھا ہوگا، ٹوٹا پھوٹا سا کھوکھا لگا کر پان سگریٹ بیچا کرتا ہے۔ سیٹھ صاحب وہ مجھ سے زیادہ مستحق ہے، 5 بچوں کا باپ ہے، بیوی ہمیشہ کی مریضہ ہے، بڑی لڑکی جوان ہے، شادی کے لائق ہے۔ یہ بات سن کر سیٹھ صاحب نے کہا، ٹھیک ہے، جو مناسب سمجھو کرو۔ تو حاجرہ نے بے قراری کی حالت میں سانس روک کر پوچھا، حاجرہ میں نے وہی کیا جو میں نے مناسب سمجھا، لفافہ عبدالکریم کے گھر دے آیا ہوں۔ حاجرہ کو اور کچھ تو نہ سوجا، غصے میں دائیں ہاتھ زور سے اپنے ماتھے پر مار لیا۔ میں پوچھتی ہوں افضال، تمہیں اپنے گھر کی غریبی، ٹوٹے پھوٹے مکان اور پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے بچوں کا خیال ذرا نہ آیا؟ گھر آئی ہوئی رحمت کو ٹھکرا دیا؟ تم سے زیادہ بیوقوف آدمی اس دنیا میں اور کون ہوگا؟ حاجرہ نے وہ سب کچھ کہہ دیا جو اس وقت اس کے جی میں آیا۔ افضال نے صبر و تحمل سے سب کچھ سنا، بیوی کی کسی بات کا جواب نہ دیا۔ کہا تو صرف یہ کہا، حاجرہ میرے ضمیر نے یہی فیصلہ کیا تھا، عبدالکریم مجھ سے زیادہ امداد کا مستحق ہے۔ حاجرہ کی آواز اور بلند ہو گئی۔ افضال اٹھ بیٹھا اور خاموشی سے اپنی چارپائی پر جا کر لیٹ گیا۔ دن بھر کی تھکن کی وجہ سے سو گیا۔ حاجرہ نہ جانے کب تک بولتی رہی اور پھر آخر تھک ہار کر وہ بھی لیٹ گئی۔ تیسرے روز افضال، حاجرہ اور تینوں بچے سیڑھیوں پر بیٹھے ناشتہ کرنے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ چنگیری میں کلچے رکھے تھے اور حاجرہ پیالیوں میں چائے نکال رہی تھی کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ افضال نے اپنے بڑے لڑکے کو کہا، اکبر دیکھو جا کر کون ہے۔ اکبر اٹھا اور دروازے سے باہر نکلا، مگر جلد ہی واپس آ گیا۔ وہ کچھ گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ ابا جی، سیٹھ۔ کیا کہا؟ سیٹھ جی، اکبر نے دروازے پر ہی کھڑے ہو کر کہا۔ افضال فوراً اٹھ بیٹھا اور چلتا ہوا دروازے پر پہنچا۔ باہر سیٹھ صاحب کھڑے تھے۔ اور سیٹھ صاحب آپ؟ افضال کو انہیں اپنے دروازے پر دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی۔ افضال، اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ مجھے تم سے ایک ضروری بات کہنی تھی، سوچا خود ہی گھر پہنچ کر کہہ دوں۔ افضال نے دروازے کے دونوں پٹ کھول دیے، کہا، غریب خانے کے اندر تشریف لے آئیں۔ سیٹھ صاحب نے دروازے کے اندر قدم رکھا تو حاجرہ اور بچے پریشان ہو گئے۔ حاجرہ کھڑی ہو گئی۔ بیٹھی رہو بیٹی، سیٹھ صاحب نے کہا اور خود بھی ایک چارپائی پر بیٹھ گئے۔ افضال ان کے قریب کھڑا تھا۔ دیکھو افضال، مجھے ایک مدت سے ایک ایسے دیانتدار، نیک اور فرض شناس آدمی کی ضرورت تھی جو میرا کاروبار چلا سکے۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہ آدمی مجھے مل گیا ہے اور وہ تم ہو۔ جی؟ افضال کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ بس مجھے یہی کچھ کہنا تھا، اور وہ دروازے کی طرف جانے لگے۔ سیٹھ صاحب، میں کس زبان سے آپ کا شکریہ ادا کروں؟ افضال کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ شکریہ کی ضرورت نہیں، میں کل تمہارا منتظر رہوں گا۔ سیٹھ صاحب دروازے سے باہر نکل گئے اور افضال بھی ان کے پیچھے گیا، اور جب وہ واپس آیا تو اسے یوں محسوس ہوا کہ اس کے چاروں طرف روشنی ہی روشنی پھیلی ہوئی ہے۔ امید ہے کہ آج کی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی کہانی میں، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، لیکن چلتے چلتے ایک چھوٹی سی اچھی بات شعر کی صورت میں، کہ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔